اللہ رب العالمین الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم یا الہ العالمین یا رب رحمان ہم اللہ تعالیٰ سے خلوص دل سے دعا کرتے ہیں ہیومنٹی کیئر ریلیف یو کے والے بھائیوں کے لیے اور خصوصاً محمد سرفراز اینڈ فیملی کے لیے جنہوں نے تھر پار کر کے اس دور دراز علاقے میں ہمیں پینے کے پانی کے لیے یہ ہینڈ پمپ صدقہ جاریہ دیا ہے. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس صدقہ جاریہ کو اپنے حضور میں مقبول اور منظور فرمائے, اور ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس صدقہ جاریہ کو محمد سرفراز اینڈ فیملی کے لیے نجات کا ذریعہ بنائے, اور ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں ہیومینٹی کیئر ریلیف یو کے والے بھائیوں کے لیے جنہوں نے اس دور دراز علاقے میں یہ کام کیا ہے, اللہ تعالیٰ ان کے کام میں اور ان کو زیادہ ترقی دے. اور ہم اللہ تعالیٰ سے دوبارہ دعا کرتے ہیں محمد سرفراز اینڈ فیملی کے لیے جنہوں نے تھر پار کر کے اس پسماندہ علاقے میں ہمیں پینے کے پانی کے لیے ہینڈ پمپ صدقہ جاریہ دیا ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ روز محشر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے ان کو حوض کوثر پر پانی پلائے جیسے انہوں نے دنیا میں یہ ہینڈ پمپ دے کر ہمیں پانی پلایا. ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتوب علینا انک انت التواب الرحیم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.